خاموش انسان خاموش پانی کی طرح گہرے ہوتے ہیں۔ خاموشی خود ایک راز ہے اور ہر صاحب اسرار خاموش رہنا پسند کرتا ہے۔ خاموشی دانا کا زیور ہے اور احمق کا بھرم۔ خاموشی میں عافیت ہے۔ اگر ہم زبان کی پھیلائی ہوئی مصیبتوں کا جائزہ لیں تو معلوم ہوگا کہ خاموشی میں کتنی راحت ہے۔ زیادہ بولنے والا انسان مجبور ہو جاتا ہے کہ سچ اور جھوٹ کو ملا کر بولے۔ اس کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا کہ وہ سوچ سکے کہ کیا کہنا ہے اور کیا نہیں کہنا۔ فطرت کے عظیم شاہکار ایک مستقل اور مسلسل سکوت میں ہیں۔ پہاڑوں کے عظیم و وسیع سلسلے خاموش ہیں۔ اس خاموشی میں کتنی داستانیں پنہاں ہیں۔ اس سکوت میں کتنی ہیبت ہے۔ اس سناٹے میں کتنے راز ہیں۔ پہاڑ اپنے پہلو میں کتنے گنجینے رکھتے ہیں۔ کوئی کیا جانے، کوئی کیا سمجھے۔ پہاڑوں کے اندر خزانے ہیں، پہاڑوں کے اوپر خزانے ہیں، پہاڑوں کے پتھر بھی عجب راز ہیں۔ سب خاموش، سب ساکت۔ کبھی کبھی اس مخیب سناٹے میں ہوائیں چیختی ہیں۔ ہوا کی آواز پہاڑوں کی خاموشی کو اور زیادہ واضح کر دیتی ہے۔ پہاڑوں سے گرنے والی آبشاریں اور ان کی آواز خاموشی کو زیادہ معنی خیز بنا دیتی ہے۔ خاموشی کا اثر اس وقت گہرا ہو جاتا ہے جب چھوٹی سی آواز گونج پیدا کرے۔ پہاڑوں میں جب آوازیں گونجتی ہیں، سناٹے اور مہیب ہو جاتے ہیں۔ پہاڑوں کی خاموشی فطرت کی خاموشی ہے۔ اہل دل حضرات پہاڑوں میں اپنا مسکن بناتے ہیں تو اس میں یہی راز ہے کہ وہ فطرت کے قریب ہونا چاہتے ہیں، اور فطرت بالعموم خاموشی اختیار کرتی ہے۔ صحرا کی وسعتیں، عظیم وسعتیں خاموش ہیں۔ کتنا گہرا راز ہے۔ دور تک پھیلے ہوئے صحرا، پیاسے صحرا، لب خشک ہیں لیکن لب بند ہیں۔ عجب داستانیں ہیں۔ سمندر خاموش ہے، گہرا ہے، بہت گہرا۔ خاموش ہے، بہت خاموش۔ بڑا راز، بڑا خاموش۔ سمندر میں طوفان ہے، لہروں کا ارتعاش ہے، بجا، لیکن سمندر خاموش ہے، بہت خاموش۔ لیکن انسان بولتا ہے اور مسلسل بولتا ہے۔ سچ نہ بول سکے تو جھوٹ بولتا ہے، اپنی ستائش میں بولتا ہے، فطرت کے خلاف بولتا ہے، خالق کا گلہ کرتا ہے، زندگی کے کرب کی باتیں کرتا ہے، ہنگامے بولتا ہے، شاہی فرمان بولتا ہے، کبھی بندہ ہو کر بولتا ہے تو کبھی مولا ہو کر بولتا ہے۔ کوئی سننے والا نہ ہو تو اپنے آپ سے بولتا ہے۔